अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल शेर जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान की सरहदों से पार भी इस ड्रामे को देखा और बेहद पसंद किया जा रहा है। तो आज हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल शेर की आने वाली अक़सात के बारे में, जो कि इस ड्रामे की सेकंड लास्ट और लास्ट एपिसोड्स होने वाली हैं। और इसी के साथ बात करेंगे इस ड्रामे की एंडिंग के बारे में कि आखिर क्या होने जा रही है इस ड्रामे की स्टोरी और कौन से ऐसे सीन्स हैं जो आपको चौंका कर रख देने वाले हैं, क्योंकि इस ड्रामे की एंडिंग तमाम ड्रामों से मुख्तलिफ होगी और एक ज़बरदस्त अंजाम तक जाएगी, जहां लगेगा कि वाकई ये एक शेर का सफ़र था। तो ड्रामा सीरियल शेर की नेक्स्ट एपिसोड ना सिर्फ सनसनीखेज़, धमाका खेज़ और सस्पेंस से भरपूर होने वाली है, क्योंकि अब बदर ज़मान ना सिर्फ मुल्क छोड़कर भागने वाला है, बल्कि अब बदर ज़मान अपने अंजाम तक भी पहुंचने वाला है। इसी के साथ मलिक शुजात एक बहुत बड़ा फैसला करने के साथ ही इस ड्रामे की कहानी का रुख बदल कर रख देगा। तो क्या होने जा रहा है इस ड्रामे के आखिरी अक़सात में, ये बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो नाज़रीन, जैसा कि शेर ज़मान ने आखिरकार अपने बाप रईस शाह ज़मान की मौत का बदला अपने दुश्मनों से ले ही लिया है। जिस तरह से शेर ने सबसे पहले आहद को ड्रग्स के केस में फंसवाया और अमेरिका की जेल में पहुंचा दिया, पर अब इसी तरह फहद भी, जो कि हमेशा से शेर की नज़र में चुपता ही रहा, क्योंकि फहद ने जो हरकत फजर के साथ की थी, वहां से शेर को फहद से नफरत महसूस होने लगी। लेकिन एक ही घर में रहने के बावजूद शेर फहद को मुंह लगाना पसंद नहीं करता था। जो शख्स किसी की इज्जत पर हाथ डाले और उसे दुश्मनी का नाम देकर सारी दुनिया में बदनाम कर दे, ऐसे शख्स को शेर गोली से उड़ाकर रख सकता था, मगर रिश्तों की नज़ाकत ने उसे रोके रखा। फहद की गंदी नीयत और घटिया सोच को शेर बखूबी जानता था, मगर वो इस हद तक गिर जाएगा कि शेर की बहन के साथ फ्लर्ट करे, ये तो शेर को बर्दाश्त न हुआ। और अब उसने फहद को भी जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया है, जहां फहद अपने जुर्मों की सज़ा सारी उम्र भुगतेगा। जिस तरह से शेर ज़मान में आज फहद की पिटाई की, तो किस किस को वो सीन्स बहुत अच्छे लगे, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और क्या कमाल के सीन्स थे, जहां दानिश तैमूर ने शेर की धाड़ और उखाड़ पछाड़ करने के बाद आखिरकार फहद को भी ठिकाने लगा ही दिया है। कमाल अदाकारी, कमाल एक्सप्रेशंस और कमाल के डायरेक्शन ने इस ड्रामे से शायकीन के दिल जीत लिए हैं। जहां शेर ने दुश्मन के ट्रायंगल की 2 लकीरें तो मिटा दी हैं, अब रह गया है बदर ज़मान। तो शेर अब बदर के साथ क्या मामला करने जा रहा है? यहाँ जैसे ही फहद जेल जाएगा तो वहीं बदर को अब इस घर से निकलने की सूझेगी, क्योंकि गीदड़ की जब मौत आती है तो वो शहर की तरफ ही भागता है। लिहाजा बदर ज़मान भी अपनी मौत को बहुत करीब देख रहा है, इसीलिए अपना सूटकेस पैक करने के बाद बैठा होगा और फ्लाइट का वेट करेगा। तभी शेर ज़मान वहां आ जाएगा और बदर से कहेगा कि आप कहाँ जा रहे हैं। तब बदर ज़मान शेर से यही कहेगा कि मेरे दोनों बेटों ने मुझे नजरें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा है, मैं अब अमेरिका जा रहा हूँ आहत के केस के लिए, वहां जाके देखता हूँ कि क्या हो सकता है। मगर शेर बदर को रोकने की भरपूर कोशिश करेगा कि आपको वहां जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं सब देख रहा हूँ और मैंने कह रखा है केस भी हो जाएगा, आप हमारे साथ ही रहिए। शेर ज़मान तो मीठी छुरी से बदर की काट करेगा और जहरीले लहजे में शहद की मिठास रखकर बदर को रोकेगा, मगर बदर के तो हाथ पांव फूले हुए हैं, उसे तो अब अपनी जान की फिक्र पड़ी है। अमेरिका का तो बहाना है, बदर ने तो कहीं और ही जाना है। लिहाजा अब शेर भी बदर को इजाज़त दे देगा कि ठीक है, जैसा आपको बेहतर लगे करें, मैं क्या कर सकता हूँ। आपके बेटों ने कौन सा किसी की बात मानी है जो आप मानेंगे। जाइए, शौक से जाइए और अपना शौक पूरा कीजिए। और वहीं मरजान और घर की सारी खवातीन अहाद और फहद के सारे मामलात से बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी। पूरे घर में एक सन्नाटा सा छाया हुआ होगा कि आखिर इन दोनों लड़कों ने इस घर की बेटियों के साथ कौन सी दुश्मनी निकाली है। शेर ना होता तो ये तो सब कुछ बेचकर खा जाते। फहद और आहद के राज फाश होने के बाद यहाँ मरजान यही कहेगी कि एक भाई ने हमें एक तरीके से लूटा और दूसरा भाई दूसरे तरीके से हाथ डाल रहा था। यहाँ मरजान ये भी कहेगी कि हमने इस घर में आस्तीन में सांप पाले हुए थे। तब नईमा बेगम भी कहेंगी कि सांप की फितरत तो होती है डसना, अगर उसका जहर निकाल भी दिया जाए तो डसना उसकी फितरत में शामिल रहता है। जो कुछ शेर ज़मान ने इन दोनों लड़कों के साथ किया वो बहुत ही बेहतरीन फैसला था। यहाँ शेर भी अपनी बहनों को अपने साथ लगाकर उनको तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाएगा और महरोज़ के सर पर भी हाथ रखेगा।
اور یہی شیر کا مان بھروسہ اس گھر کا سکون واپس لائے گا، جس طرح سے شیر نے اپنے گھر کی عزتوں کو محفوظ کیا اور انہیں بتایا کہ وہ کسی معمولی بندے کی بہنیں نہیں ہیں۔ اسی لیے مرجان کو اب زمینداری سنبھالنے کی ذمہ داری دینے کے ساتھ اب شیر مرجان اور نسیم کی شادی بھی مہروز کی طرح کسی اچھے گھروں میں ہی کروائے گا۔ اور یہاں تہمینہ کے ساتھ ساتھ نعیمہ بھی شیر کو اپنے ساتھ لگا کر خوب پیار اور دعائیں دیں گی۔ تو ناظرین، اب بدر زمان نے تو تیاری پکڑ رکھی ہے کہ وہ ملک سے ہی فرار ہو جائے، نہ یہاں رہے گا اور نہ ہی شیر کی دھاڑ اسے پچھاڑے گی۔ اب جیسے ہی بدر زمان گھر سے گاڑی لے کر نکلے گا تو شیر بھی راجنا کو فوراً کام پر لگا دے گا کہ ٹرک لے کر بدر کی گاڑی کا پیچھا کرو اور جیسا بتایا ہے ویسا ہی کرو۔ یہاں راجنا ٹرک والے کے ساتھ بدر کی گاڑی کو فالو کرے گا اور بالکل ویسی ہونے والا ہے جیسا کہ بدر زمان نے شیر زمان کو اپنے راستے سے ہٹانے کے لیے ٹرک کے ذریعے ایکسیڈنٹ کروایا تھا۔ وقت ایک بار پھر دہرایا جائے گا اور شیر کی جگہ بدر زمان کو لایا جائے گا۔ یہاں بدر زمان ڈرائیو کرتے ہوئے پریشان ہو جائے گا اور جیسے اسے اس بات کا اندازہ ہوگا کہ کوئی اسے پیچھے فالو کر رہا ہے، تبھی بدر اپنی گاڑی سائیڈ لگانے کی کوشش کرے گا، مگر ٹرک ایک جھٹکے سے بدر کی گاڑی اڑا کر سائیڈ لگا دے گا، جہاں بدر کی گاڑی کو تو بہت ہی بری طریقے سے آگ لگ جائے گی اور بدر بری طرح سے جھلسا ہوا باہر گر پڑے گا۔ اسی کے ساتھ وہاں جب شیر پہنچے گا اور بدر اس کی طرف ہاتھ بڑھائے گا تو شیر بھی بدر سے یہی کہے گا کہ چاچا چاچا، ابھی آپ کو مرنا نہیں ہے، ابھی آپ کا انجام باقی ہے۔ تو اب بدر زمان کو جیسے ہی ہاسپٹل لایا جائے گا تو اس کا ذہنی توازن کام نہیں کرے گا، اسی لیے بدر زمان کو اب اسی مینٹل اسائلم میں پہنچا دیا جائے گا جہاں بدر زمان نے ڈاکٹرز کو پیسہ کھلا کھلا کر شیر زمان کو زبردستی الیکٹرک شاک لگوا کر پاگل کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی، اور اب بدر کی کرنیوں کا انجام اسے وہاں تک لے آیا ہے۔ لہٰذا اب بدر زمان تو ساری زندگی پاگل خانے میں اور احد اور فہد تھانے میں اپنی زندگی تمام کریں گے، اور اسی کے ساتھ اب شاہتاج بیگم کی بھی شادی سمرا کروا کے ہی دم لے گی، اور شاہتاج بیگم کی شادی ڈاکٹر ریاض سے ہو جائے گی۔ اس طرح انہیں بھی اپنی زندگی کی خوشیاں مل جائیں گی اور ملک شجاعت کے گھر میں سکون کی لہر دوڑ جائے گی۔ اور اب وہیں دوسری طرف ملک شجاعت بھی فجر کے لیے اپنا دل نرم کر لے گا، کیونکہ جب ملک شجاعت کو اس بات کا پتہ چلے گا کہ فجر اب ملک چھوڑ کر امریکہ جا رہی ہے تو اسے یہاں پر ایک جھٹکا لگنے والا ہے۔ سائقہ بیگم بھی شجاعت کو جب یہ بتائیں گی کہ میں فجر سے ملنے گئی تھی، مجھے تو اس طرح اس کا ہاسٹل میں رہنا بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا، آپ اسے منا کر لے آئیے، کیونکہ وہ اتنی بار آپ کو منانے کی کوششوں میں ناکام رہی ہے، ہاتھ جوڑے منتیں کیں، آپ کو یقین دلاتی رہی کہ وہ غلط نہیں ہے، کبھی بھی فجر نے آپ کے دشمنوں کا ساتھ نہیں دیا، صرف اپنے پیشے کی وجہ سے وہ شیر کو ایک مریض کی طرح ٹریٹ کر رہی تھی اور اسے اس کے دشمنوں سے بچا کر ایک نئی زندگی دی تھی شیر کو۔ فجر نے کون سا ایسا گناہ کیا ہے؟ بلکہ گناہ تو شیر کی جان لیکن آپ اس سے کروا رہے تھے، شکر کیجئے کہ اس نے خود کو اور آپ کو اس گناہ سے بچا لیا۔ فی الحال یہاں پر تو سائقہ بیگم اب شجاعت کو صاف الفاظ میں بتا دیں گی کہ فجر صرف آپ کی ناراضگی کی وجہ سے ہی اپنی زندگی کا کوئی فیصلہ نہیں کر پا رہی، اسی لیے اس نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے کہ وہ یہاں رہ کر آپ کو راضی نہ کر سکی تو وہ امریکہ ہمیشہ کے لیے جا رہی ہے۔ یہ بات سن کر تو ملک شجاعت لمحے بھر کے لیے چونک جائے گا، اور اب وہ ایک بہت اہم اور بڑا فیصلہ کرے گا کہ کسی صورت فجر کو امریکہ جانے نہیں دے گا۔ لہٰذا ملک شجاعت فجر کو ایئرپورٹ سے منا کر واپس اپنے ساتھ بھر لے آئے گا اور سوچ لے گا کہ شیر زمان سے بڑھ کر فجر کو نہ ہی خوش رکھ سکتا ہے اور نہ ہی چاہ سکتا ہے، اسی لیے اپنی بیٹی فجر کا رشتہ ملک شجاعت شیر زمان سے طے کرنے کی سوچے گا۔ اور وہیں کاکا صاحب جو کہ شاید اب ہوش میں آ جائیں گے اور جیسے ہی ٹھیک ہوں گے نہ صرف شجاعت سے بلکہ یہاں پر وہ ہر ایک سے معافی بھی مانگیں گے کہ ان کی لالچ اور خود غرضی کی وجہ سے ہی رئیس شاہ زمان کے باپ سے دشمنی شروع ہوئی جو اب تک چلی آ رہی ہے، لہٰذا فجر اور شیر کا رشتہ طے کرنے کے ساتھ ہی اس دشمنی کو بھی ختم کرو، اور یوں فجر اور شیر کی شادی ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ تو ناظرین، اب جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ دانش تیمور صرف غصے والے کریکٹر کر سکتا ہے یا پھر امیر کبیر بن کر ڈیشے مارتا ہے اور ایک لڑکی کے پیچھے پاگل ہو جاتا ہے تو مرتے دم تک اسی کا ساتھ دیتا ہے یا پھر اس کے پیچھے مر جاتا ہے، لیکن یہاں پر دانش تیمور نے پاگل کا رول کرنے کے ساتھ ایک بڑا بزنس مین بن کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ دانش تیمور پاکستان کا کنگ اسٹار ہے۔ اور جن لوگوں کا یہ خیال تھا کہ دانش تیمور کو امیر ہونے اور لڑکی کے پیچھے بھاگنے کے سوا کوئی ایکٹنگ کرنی نہیں آتی، ان کے بھی یہاں دانش تیمور نے منہ بند کر دیے ہیں۔ آج تک دانش تیمور نے بہت سے ریکارڈز اپنے نام کیے ہیں۔ دانش تیمور وہ واحد ایکٹر ہے جس کے 5 ڈراموں نے مل کر ملینز میں ویوز لیے اور سب ڈراموں کے ریکارڈز توڑ دیے،
اور یہ جس ایکٹریس کے ساتھ کام کرتا ہے اسے سیلیبریٹی بنا دیتا ہے، جیسا کہ سحر ہاشمی، ہبہ بخاری اور در فشا سلیم۔ لیکن سارہ خان تو پہلے ہی بڑی کمال کی ایکٹریس تھی اور حسین اور خوبصورت بھی، جس نے شیر ڈرامہ کرنے کے بعد اسے پاکستان کا موسٹ ٹرینڈنگ اور موسٹ واچ ڈرامہ بنا دیا ہے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا اور اس ڈرامے کے کون سا کریکٹر آپ کے پسندیدہ کریکٹر تھے؟ ہمیں اس بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔